بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پانچ منٹ کی میری حاضری ہے محبت اور عقیدت کے ساتھ اس عقیدت کے ساتھ حضور کی برگاہ میں اپنی حاضری لگوائیے کہ ہم یہاں درود پڑھتے ہیں سرکار مدینے کے اندر ہمارا درود سماعت بھی فرماتے ہیں اور ہمارے درود کا جواب بھی دیتے ہیں محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ چلتا
ਸੋ ਰੱਬ ਦੀ ਪਨਾਹ ਦੇ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ।